बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं अली अब्बास रिज़वी प्रोग्राम अंदाज़ जहाँ लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह हमेशा की तरह आज भी बख़ैर व आफ़ियत होंगे। हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है गज़ा में सहीयूनी हुकूमत और फ़ौज की वहशीगरी। इस मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे। अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों से मुलाज़ा फ़रमाइए अंदाज़ जहाँ। है कि हमारा रब्ता हुआ है पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी और तज़्ज़िया-निगार जनाब मोहम्मद अरशद कुरैशी साहब से। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। अरशद कुरैशी साहब, गज़ा की सूरत हाल रोज़ बरोज़ अलबत्ता पहले ही दिन इंतहाई बदतर थी, अब उस इंतहाई में इंतहाई जो भी आप तस्वुर कर सकते हैं, यानी नाकाबिल तस्वुर सूरत हाल है गज़ा की। आखिर ये इस सूरत हाल का ख़ात्मा क्यों कर हो सकेगा, कैसे मुमकिन है और क्यों नहीं हो पाया अब तक? देखें, अभी जैसा आपने ज़िक्र किया कि ट्रम्प साहब ने फरमाया है कि 2-3 हफ्ते में ये हो सकता है इसका मसला, और उनकी जितनी भी पेशगोइयाँ इस हवाले से ख़ास तौर पर 2-3 हफ्ते वाली हैं ना, वो सब की सब नाकाम रही हैं। जब उनसे पूछा जाता है कि इस मसले का हल होगा कैसे, तो वो इसको बताने से कासिर होते हैं, सीधा बता नहीं सकते कि वो सेहूनियों के सहूलतकार हैं, मदद कर रहे हैं। और वो मतलब जिस तरह वहाँ भूख और से लोग शहीद हो रहे हैं, बच्चे मर रहे हैं, तो यहाँ पर तो उनको खुल के उसका अपना वो पस मंज़र अरशद बताना साहब, यहाँ चाहिए पर कि वो। मदद का लफ्ज़ तो बहुत ही छोटा है, खुद अमेरिका ही ये सब कुछ कर रहा है। अगर अमेरिका 1-2-3 दिन हाथ उठा ले तो जाहिर है कि वो हमास के मुकाबले में इसराइल नहीं ठहर सकता। जी बिल्कुल ऐसा ही है। और ये गज़ा आज इंसानी तारीख की बदतरीन इंसानी बहरानों में से एक है, लेकिन अजब सूरत हाल है कि इसकी तरफ जो सुपर पावर है या जो इस्लामी ताकतें असर व रसूख रखती हैं, उनकी खामोशी बड़ी मुजरिमाना है और बड़ा वो कलेजा चीरती है। इस वक्त चलते हैं मोहम्मद अरशद कुरैशी साहब की खिदमत में। कुरैशी साहब, जाहिर है कि नेतन्याहू के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे हो रहे हैं, अंदर से भी दबाव है, आलमी सतह पर भी दबाव है। आज ही कतर का बयान आया है कि हम जंगबंदी के ताल्लुक़ से जो नेतन्याहू का रवैया है उसको देखते हुए नाउमीद नज़र आते हैं। अब जानते हैं कि मिस्र, कतर और अमेरिका तीन ही जो है अहम सालिस थे हमास के साथ मुज़ाकरात के ताल्लुक़ से। तो अब कतर ने जो है नाउमीदी और मायूसी का इजहार किया है, तो क्या समझा जा सकता है कि जंगबंदी के हवाले से जितनी उम्मीदें थीं वो सब ख़त्म हो चुकी हैं? अलबत्ता जंगबंदी की बातें हो रही थी, जंग तो कभी बंद नहीं हुई। जी बिल्कुल ऐसे ही है। जंग बंदी की बातें होती हैं, जंग बंदी ना उसमें दिलचस्पी है और ना होती है। इसके लिए अगर वाकई कुछ करना चाहते हैं, जो भी असर व रसूख रखते हैं या जो भी करवा रहे हैं, और इसमें अक़वाम मुत्तहिदा का भी बड़ा मुजरिमाना किरदार है, लेकिन अगर वो चाहें तो सबसे पहले जंगी कार्रवाइयों को रोकना ज़रूरी है। क्योंकि जब तक बमबारी और मुहासरा जारी रहेगा तो सबसे बड़ी बात कि इमदाद कहीं से भी नहीं पहुंच सकती है। तो एक तो फौरी और मुस्तकिल जंग बंदी के लिए आलमी दबाव होना चाहिए, और इस्लामी मुमलिकतों की जानिब से भी बहुत पुरजोर दबाव होना चाहिए हर फोरम पे। मुहासरा ख़त्म होना चाहिए। इसराइल की नाकाबंदी जो खुराक, अद्वियात और ईंधन वगैरह गज़ा तक पहुंचने से रोकता है, इसको फौरी तौर पर ख़त्म करना चाहिए। आलमी बिरादरी को लाजमी तौर पर इसराइल पर दबाव डालना चाहिए इंसानी बुनियादों पर, ताकि वो फौरी तौर पर मुहासरा ख़त्म करे। इंसानी हमदर्दी के रास्ते खोलने होंगे, इंसानी इमदाद के लिए मुस्तकिल और महफूज राहदारियाँ कायम करनी होंगी, और ये इसमें अद्वियात महफूज तरीके से गज़ा तक पहुँचे, दूध और बच्चों का अद्वियात माल की चीज़ें, इन राहदारियों की हिफाजत के लिए अक़वाम मुत्तहिदा चाहता है। गज़ा के जनीन शहर जो 75% तबाह हो चुका है, आज ही खबर आई कि 75% से ज़ायद जनीन शहर का इलाका तबाह हो चुका है। यार इन रहने की कोई जगह लोगों के पास अब नहीं बची, और जो बची भी है 25% वो भी ज़ाहिर है कि तबाह हाल है। वहाँ पर एक अस्पताल था नासिर मेडिकल कम्प्लेक्स, उस पर बमबारी की,
اور یہ پہلی بار نہیں، اس سے پہلے بھی کئی بار بمباری کر چکا ہے، جس میں کم سے کم 4 صحافی اور متعدد فلسطینی شہید ہوئے۔ دنیا نے اسپتال کے نام پر حملہ جو ہوا ہے کہ اسپتال پر وہ اس کی مذمت کی، لیکن مذمت کیا کافی ہے؟ جی، ضرورتی ہوتی ہے، اور کیونکہ میں خود ایک صحافی ہوں، اور بڑا دل دہل جاتا ہے جب بین الاقوامی فیڈریشن آف جرنلسٹ IFJ کی رپورٹ آتی ہے کہ جو جولائی میں ان کی رپورٹ تھی اور اگست میں اس میں بہت زیادہ روزانہ تعداد صحافیوں کی بڑھتی چلی جا رہی ہے ہلاکت۔ جو 173 فلسطینی صحافی اور میڈیا کے کارکن مارے گئے تھے، جبکہ 16 جنوری کو یہ تعداد 152 تھی، اور اب جو اگست میں یہ ہوا ہے یہ تقریباً 186، جو خود تصدیق کر رہے ہیں وہاں کے میڈیا، وہ ہے اب۔ میں اس میں اضافہ کرتا چلوں، ارشد قریشی صاحب کی آج کی جو رپورٹ ہے 246 تک پہنچ گئی کہ صحافیوں کو غزہ میں شہید کیا گیا۔ جی بالکل، اور یہ اب جس طرح جو تسلسل چل رہا ہے، یہ میرے منہ میں خاک، یہ ستمبر میں یہ تعداد بہت زیادہ ہو جائے گی۔ تو اس پہ فوری طور پر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، فوری طور پر غذائی ضروریات کو وہ پورا کرنے کی ضرورت ہے، اور سب سے پہلے یہ جو پیش گوئی وغیرہ ہو رہی ہے نا، جو پریڈکشن کی جا رہی ہے، ان کو دوسری عالمی طاقتیں ان کو فورسڈ کریں کہ یہ وقت فوری طور پر جنگ بندی کرانے کا ہے، فوری طور پر ظلم و ستم روکنے کا ہے۔ یہ بھوک افلاس سے وہاں لوگ مارے جائیں گے، قلم مارے جا رہے ہیں، کیمرے مارے جا رہے ہیں، تو پھر وہاں سچائی سامنے نہ آنے دی جا رہی ہے اور نہ یہ لوگ آنے دینا چاہتے ہیں۔ تو اس طرح تو پھر کس کی امداد وہاں، کیا پتھروں کی امداد وہاں کی جائے گی جب سب کچھ ختم ہو جائے گا؟ جیسا کہ ہمارے مہمان نے کہا اور دنیا بھی جانتی ہے، ڈھکی ہوئی بات نہیں، کہ بعض اسلامی حکومتیں بھی، جو نام نہاد اسلامی حکومتیں، وہ اس وقت صہیونی حکومت کی ہر طرح کی مالی، اقتصادی، حتیٰ اسلحہ جاتی بھی حمایت کریں۔ بھی 2 روز قبل ایک طیارہ ایک اسلامی ملک سے اڑا، ہتھیاروں سے لیس، وہ تل ابیب پہنچا یا اسرائیل کے زیر قبضہ کسی ایئرپورٹ پر پہنچا۔ تو یہ ساری چیزیں مثلا کہاں پر مسلمانوں کی غیرت یا عربی غیرت کہاں پر کھو چکی اور سو چکی؟ جی بالکل، یہی جو اسلامی طاقتیں ہیں، ان سے یہی تو ایک ملال ہے، یہی تو ایک دکھ ہے کہ جہاں ان کو سب کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، وہ صرف کسی نہ کسی مفاد کے تحت دشمن کے ساتھ کھڑے ہیں، سنیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جدہ میں جو کچھ ہوا، مجھے خود بڑا میں پر امید تھا کہ کم از کم مسلم ممالک فوری طور پر یہاں پر کوئی ایک مشترکہ امدادی فنڈ کا قیام کریں گے، یا جو محفوظ راستہ دیا جائے گا غذا وہاں تک بھیجنے کا، اس میں اپنی افواج کو کوئی ایسا فیصلہ کریں گے کہ زیر نگرانی یہ سب کچھ ہوگا۔ افسوس وہ ایک رسمی تقریب بن کر وہ ختم ہو گئی، اور کوئی ایسا فیصلہ نہ آیا جو غزہ کی ماؤں کے لختے جگروں کو بچا سکے، جو بھوک اور افلاس کو وہاں ختم کر سکے، جو جان ہتھیلی پر لے کر صحافی وہاں پر موجود ہیں اور سچائی دنیا کو بتا رہے ہیں، کوئی ان کو بچانے کا آپ کوئی نے بھی ایسا صحافیوں کی فیصلہ بات نہیں کی، ہو سکا۔ آپ نے صحافیوں کی بات کی، مغربی میڈیا تو صحافتی میدان کا چیمپئن بنتا ہے، صحافیوں کا جو قتل عام ہو رہا ہے اس پر کیا بولتا ہے مغربی میڈیا؟ ایکشن لیا اس نے کچھ؟ کوئی ایکشن، کوئی مغربی میڈیا کے کیا ایکشن لیا جائے گا؟ 2025 میں اب تک کتنی وہاں پر ہلاکتیں ہو گئی۔ میں تو کہتا ہوں عمومی طور پر کوئی ایک قاتل بھی گرفتار نہیں ہوا، نہیں انصاف کے کوئی ٹھوس عمل سامنے آیا، جس طرح اسرائیلی قاتل کی الزام گرفتاری تو لگاتی دور کی رہی بات، فوج قریشی صاحب مشکوک۔ نتنیاہو یا اس کے فوجیوں کی مذمت تو کر دیتا مغربی میڈیا۔ جی، وہ ان کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی اس اجلاس جو جدہ کا ہوا تھا وہ غزہ کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے، وہاں پر امداد کیسے پہنچائی جائے، وہاں پر مظالم کو، صہیونی مظالم کو کیسے روکا جائے، اس کے لیے۔ لیکن جو آوازیں اٹھیں وہ غزہ کے لیے کم، اور جو نتنیاہو نے ایک بیان دیا گریٹر اسرائیل، یقیناً مضموم مقصد ہے اور مضموم مقاصد ہے۔ تو
اگر غزہ کو نہ روکا گیا تو گریٹر اسرائیل کو کیسے روک لیں گے؟ صاف جانا ہوگا، لیکن بدقسمتی آپ یہی کس ہوتی ہے عدالت کہ انصاف کہیں کی نہ بات کہیں کر رہے ہیں سے قریشی صاحب؟ جس عدالت انصاف کے ججوں نے نتنیاہو یا اسرائیل کے خلاف چارج شیٹ لگائی تھی، ان پر تو امریکہ نے پابندیاں عائد کر دی۔ جی وہی میں کہہ رہا ہوں کہ بدقسمتی ہماری اور یہی ہے اگر اقوام کہ متحدہ نے کوئی اگر اقدام یہ کیا، جو یہ بھی سن ادارے لیجئے، قائم ہیں اقوام ان پر متحدہ نے کوئی جایا بھی اقدام جائے کیا تو وہ تو سب امریکہ فنڈ بند اسی کرنے کے کی پے دھمکی رول دے پہ دے گا۔ ہیں۔